Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. How are you all? I hope you will be fine dear students. गाज़ी यूनिवर्सिटी एमफिल उर्दू की असाइनमेंट है मेरे पास, तनकीद मज़मून है उसकी, और इसके मैंने आप लोगों के साथ इसके मौज़ूआत में से 3 सवाल डिस्कस कर लिए थे लास्ट लेक्चर्स में। आज के लेक्चर में हम इसका आखिरी सवाल हाल ही की तसनीफ़ मुकदमा शेर व शायरी का तज्ज़िया करेंगे, फ़िक्री तज्ज़िया भी और फ़नी तज्ज़िया भी। मुकदमा शेर व शायरी अज़ अल्ताफ़ हुसैन हाली का तज्ज़ियाती मुतालिया। ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली का तारुफ़। ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली 1837 में पैदा हुए और 1914 में वफ़ात पाई। ये उर्दू के मुमताज़ शायर, नक़ाद और सवाने निगार थे जो पानीपत में पैदा हुए। उन्होंने जदीद उर्दू शायरी और तनकीद की बुनियाद रखी, जिसमें उन्होंने इस्लाही और इखलाकी पहलुओं को उजागर किया। उनकी मशहूर तसानीफ़ में मुकदमा शेर व शायरी, मुसद्दस हाली, यादगार गालिब और मद्दो जज़र इस्लाम है। मुकदमा शेर व शायरी का तारुफ़। मुकदमा शेर व शायरी उर्दू अदब की एक अहम और इनकलाबी तनकीदी तसनीफ़ है, जिसको हाली ने 1893 में अपनी मसनवी मद्दो जज़र इस्लाम के लिए बतौर दिबाचा लिखा, और बाद में ये मुकदमा अपनी अदबी अहमियत की वजह से एक मुस्तकिल तनकीदी तसनीफ़ की हैसियत इख्तियार कर गया। हाली ने इस मुकदमे में पहली बार उर्दू शायरी के उसूल, मकासिद, मियार और ज़िम्मेदारियाँ बयान की हैं। उन्होंने कदीम शायरी में पाए जाने वाले मुबालगे, गैर हकीकी जज्बात और मसनूई अंदाज़े तहरीर पर तनकीद करते हुए शायर को हकीकत, अखलाक, कौम की इस्लाह, सादगी और इंसान दोस्ती की तरफ माइल करने की कोशिश की है। मुकदमा शेर व शायरी उर्दू अदब की पहली बाकायदा तनकीदी किताब और जदीद उर्दू तनकीद की बुनियाद समझा जाता है। मुकदमा शेर व शायरी 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है। पहले हिस्से में शायरी की हकीकत और ख़ामियाँ बयान की गई हैं, और दूसरे हिस्से में अच्छे शेर व शायर के औसाफ मिलते हैं। मुकदमा के तारीख़ी और अदबी पस मंज़र। ये किताब हाली के दीवान के साथ 1893 में शाये हुई। इसने उर्दू तनकीद की रिवायत को यकसर तब्दील कर दिया। इस किताब ने मग़रबी तनकीदी असूलों को उर्दू शायरी के लिए इस्तेमाल किया। इसके ज़रिए हाली ने शायरी में हकीकत पसंदी और फितरत निगारी को फ़रोग़ दिया। इस किताब में हाली ने नेचुरल शायरी का तसव्वुर भी मुतारिफ़ करवाया। मुकदमा शेर व शायरी की साख्त। मुकदमा शेर व शायरी को 2 बुनियादी हिस्सों में तकसीम किया गया है। कुछ माहिरीन ने पहले हिस्से को भी 2 हिस्सों में तकसीम करके इसके 3 हिस्से बताए हैं। मुकदमा के दोनों हिस्सों की वजाहत। पहला हिस्सा शहरियत शेर यानी शायरी की हकीकत और उर्दू शायरी की खामियाँ, ये पहला हिस्सा है। मुकदमा के पहले हिस्से में शेर को इंसानी जज्बात का तर्जमान करार दिया गया है और शेर की फितरी ज़रूरत वाज़े की गई है। शायरी के अच्छे और बुरे असरात बयान किए गए हैं। इसके अलावा उर्दू शायरी की मंदरजा ज़ैल खामियों की तरफ तवज्जो दिलाई गई है। मुबालगा आराई, गैर हकीकी इश्क, फ़र्ज़ी किरदार, बेमकसद शायरी, ज़ुबान की मसनूई बनावट। अच्छे शेर व शायर के उसूल। दूसरा हिस्सा। इस हिस्से में हाली ने अच्छे शेर की 3 शराइत बताई हैं, जिनकी तफसील मंदरजा ज़ैल है। शायरी की 3 शराइत। तख़य्युल। तख़य्युल के बारे में हाली लिखते हैं कि ये एक ऐसी सलाहियत है जो मश्क से हासिल नहीं होती बल्कि खुदा दाद होती है, लेकिन अगर किसी में ये सलाहियत मौजूद हो तो इसे मज़ीद मुताले की मदद से निखारा जा सकता है। मुतालिया कायनात। हाली अच्छी शायरी के लिए कायनात के मुताले को ज़रूरी करार देता है। हर फ़नकार के लिए ज़रूरी है कि वो खुदा की बनाई हुई इस वसी और इस कायनात का मुशाहिदा करे और मुख्तलिफ़ चीज़ों से मुत्तहिद और मुत्तहिद चीज़ों से मुख्तलिफ़ ख़ुसूसियात को इस कायनात से अख़ज़ करे। फिर मुतालिया के इस मालूमाती ख़जाने को ज़हन नशीन कर ले और वक्त ज़रूरत अपनी शायरी में इस्तेमाल करे। तफ़हस अल्फाज।
حالی کہتے ہیں کہ شاعری کو بہتر بنانے کے لیے کلام میں اچھے الفاظ کا چناؤ کرنا اور انہیں استعمال کرنا ضروری ہے۔ جس طرح ایک مصور اپنی تصویر کو خوبصورت بنانے کے لیے بہتر رنگوں کا استعمال کرتا ہے، اسی طرح شاعر کو بھی سوچ سمجھ کر الفاظ کا استعمال کرنا چاہیے اور پیش کیے گئے خیالات کو کاٹ چھانٹ کر کے درست کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اس طرح شاعر کا کام بھی انگوٹھی میں نگینہ جڑنے کے برابر ہے۔ اچھے شعر کی خوبیاں، پہلے تھیں شرائط، اب ہیں خوبیاں۔ شرائط بھی 3 تھیں، خوبیاں بھی 3 ہیں۔ حالی نے اچھے شعر کی مندرجہ ذیل 3 خوبیاں بتائی ہیں۔ سادگی، اصلیت، جوش۔ سادگی، سادہ، آسان اور عام فہم شعر ہونا چاہیے تاکہ سننے یا پڑھنے والے کو بآسانی سمجھ آ سکے اور وہ اس سے لطف اندوز بھی ہو۔ اگر شاعر کا پیش کردہ خیال قاری تک پہنچنے کے لیے کسی قرینے کا محتاج ہوگا تو پھر شاعری کا مقصد حاصل کیسے ہوگا؟ اس لیے حالی کہتے ہیں کہ پیچیدہ خیالات کو بھی عام بول چال کے انداز میں پیش کیا جائے ورنہ شعر سادگی کے زیور سے محروم رہ جائے گا۔ اصلیت، حالی کہتے ہیں کہ اچھے شعر کی بنیاد اصلیت پر ہوتی ہے۔ اگر شعر میں وہ بات بیان کی جائے جس کا حقیقت سے کوئی واسطہ نہ ہو تو ایسا شعر ایک چھوٹا خواب بن جائے گا۔ یعنی شاعری میں انسانی عقل اور مشاہدے پر مبنی باتیں کی جائیں، نہ کہ مبالغہ آرائی سے کام لیا جائے۔ جوش، جوش سے حالی کی مراد یہ ہے کہ شعر میں مضمون ایسے بے ساختہ الفاظ اور مؤثر انداز میں پیش کیے جائیں جس سے معلوم ہو کہ شاعر نے اپنے ارادے سے مضمون نہیں باندھا بلکہ خود مضمون نے شاعر کو مجبور کر دیا ہے کہ اسے شعر میں پیش کیا جائے۔ ایسا شعر پر اثر ہوتا ہے۔ جوش سے مراد یہ نہیں کہ شاعری میں صرف جوشیلے الفاظ استعمال کیے جائیں بلکہ دھیمے الفاظ سے بھی چھری اور خنجر کا کام لیا جا سکتا ہے۔ حالی کی تنقیدی بصیرت، حالی کی کتاب مقدمہ شعر و شاعری ان کی تنقیدی بصیرت کی آئینہ دار ہے، جس میں حالی نے شعر و شاعری کو لے کر سیر حاصل بحث کی ہے کہ شاعری کیسی ہونی چاہیے، شاعر کو کیسا انداز اپنانا چاہیے وغیرہ۔ حالی کے تنقیدی نظریات میں قدیم اور جدید دونوں طرح کے تنقیدی نظریات کی جھلک ملتی ہے۔ ایک طرف وہ عربی شعر و ادب اور محمد حسین آزاد اور سر سید کے تنقیدی خیالات سے متاثر نظر آتے ہیں تو دوسری طرف مغربی شعراء اور نقادوں کے اثر سے دامن نہیں بچا پاتے۔ مقدمہ شعر و شاعری کا فکری تجزیہ تو ہو گیا، اب ہے فنی تجزیہ۔ اسلوب، مقدمہ شعر و شاعری کا اسلوب عام فہم اور سادہ ہے جس میں دلائل اور وضاحت پر زور دیا گیا ہے۔ اس کے اسلوب کی اہم خصوصیات میں غیر جانبداری، منطقی انداز اور اردو شاعری میں جدید رجحانات کے لیے ایک واضح اور براہ راستہ متعین کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ یہ ایک تنقیدی کتاب ہے جو شعری فن کو غیر روایتی طریقے سے پرکھتی ہے۔ سادہ اور عام فہم زبان، حالی نے مقدمہ شعر و شاعری میں مشکل اور ثقیل الفاظ سے گریز کیا ہے۔ ان کی نثر عام قاری اور طالب علم کو بھی بآسانی سمجھ آ جاتی ہے۔ خطیبانہ انداز، حالی کی اس تصنیف میں خطابت کا جوش بھی ملتا ہے اور دعوت فکر بھی۔ اصلاحی اور اخلاقی پہلو، حالی کی یہ تحریر اصلاح قوم، اخلاق اور انسانی ہمدردی کا پیغام دیتی ہے۔ اس میں بڑے شائستہ انداز میں نصیحت کا اثر نمایاں ہے۔ الحمدللہ۔ مدلل انداز یعنی کہ دلیلوں سے بھرپور، حالی کی اس تحریر میں موجود ان کی ہر بات دلیل، مثال اور حوالوں سے ثابت کی گئی ہے۔ ان کی زبان جذباتی نہیں بلکہ منطقی اور معقول ہے۔ سنجیدہ اور متوازن نثر، حالی کی تصنیف مقدمہ شعر و شاعری کی تحریر نہ بہت جذباتی ہے اور نہ ہی زیادہ خشک، بلکہ دونوں کے درمیان خوبصورت توازن ملتا ہے۔ تاریخی حوالوں سے بھرپور، حالی نے اپنی اس تحریر میں جگہ جگہ عملی مثالیں اور تاریخی واقعات سے ہر بات کو جامع انداز میں پیش کیا ہے۔
جس سے ان کی تحریر کا اسلوب انتہائی مؤثر اور واضح ہو جاتا ہے۔ یہ اسائنمنٹ ڈیئر اسٹوڈنٹس کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ نیکسٹ لیکچر میں اگر میرے پاس دیکھوں گی کوئی اور اسائنمنٹس پڑی ہوں گی تو وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں گی۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔